أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین میں ہوں رحمت اللہ دورانی اور آپ دیکھ رہے ہو انفارمیٹیو نوٹ بک یوٹیوب چینل ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بلوچستان میں موجود مائے خواب خاتون کے بارے میں ایک ایسی دلچسپ کہانی بتانے جا رہے ہیں جو کہ شاید آپ کو پہلے معلوم نہ ہو تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس نئے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی سال بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے تو ویڈیو شروع کرتے ہیں بنا کسی رکاوٹ کے تو دوستو یہ کہانی ہے بلوچستان کے شہر کوئٹا کی جہاں پر ایک سوتی ہوئی خاتون کی شکل کا ایک پہاڑ موجود ہے دور سے اگر آپ اس پہاڑ کا نظارہ کرو گے تو آپ کو ایک خوبصورت عورت پہاڑ کی شکل میں سوتی ہوئی نظر آئے گی لوگ اس پہاڑ کے بارے میں مختلف تبصرے کرتے ہیں لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ ایک خوبصورت عورت ہے جو پہاڑ کی شکل میں سو رہی ہے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہزاروں سال پہلے یہ عورت کبھی انسان ہوا کرتی تھی جو کسی آدمی سے شدت سے محبت کرنے لگی وہ آدمی جسے یہ عورت محبت کرتی تھی اس کو ایک دن چھوڑ کر چلا گیا یہ عورت اس کی یاد میں یہاں آیا کرتی تھی اور اس کا انتظار کرتے کرتے ایک دن پتھر بن گئی اور ایک خوبصورت پہاڑ کی شکل اختیار کر لی جو ابھی بھی کوئٹا کے شہر میں موجود ہے لوگ اب بھی وہاں جاتے ہیں اور اس قسم کے مختلف تبصرے کرتے نظر آتے ہیں حقیقت جو بھی ہو مگر مجھ کو یہ قدرت کا ایک کرشمے سے زیادہ کچھ بھی نہیں لگتا اب لوگوں کا کیا خیال ہے اپنی کمنٹس سے ہمیں ضرور آگاہ کریں تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور جو سب سے لازمی بات ہے ہمارے اس نئے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہمارے ہر نئے آنے والے ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے تو اب تک کے لیے اللہ حافظ خوش رہو مسکراتے رہو اور اپنے آپ کا خیال رکھو اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولو تب تک کے لیے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں